गवर्नेंस और गवर्नमेंट देख रही है। एक तरफ मॉडल है प्रोग्रेसिव मॉडल मरियम नवाज शरीफ का मॉडल, और दूसरी तरफ मॉडल है जहनी मरीज का मॉडल। जहनी मरीज का मॉडल ये कहता है कि अस्पतालों में दवाई हो ना हो, अस्पतालों में लोगों को इलाज मिले ना मिले, दहशतगर्दी अरूज पर हो, सड़कें नई बनाना क्या, टूटी सड़कों को बहाल करना हो ना हो, सफाई करनी हो ना हो, लेकिन साड़ियाँ अडियाला जेल के सामने डंड बैठका जरूर वेखो। दूसरी तरफ प्रोग्रेसिव मॉडल क्या कहता है? प्रोग्रेसिव मॉडल ये कहता है कि वही इंतजामिया, वही इदारे, वही महकमे, वही पुलिस, वही एडमिनिस्ट्रेशन, वही लोग। फर्क क्या है? फर्क सोच का है, फर्क विजन का है, फर्क डिलीवरी का है, फर्क लीडरशिप का है। और उस लीडरशिप ने इन 2 सालों के अंदर पंजाब में वो काम किए हैं जो पाकिस्तान और पंजाब की तारीख में पहले कभी भी नहीं हुए। ये 4 साल पहले भी पंजाब के ऊपर ज़हनी मरीज मॉडल की एग्जीक्यूशन हुई, और उसका रिजल्ट क्या निकला कि हर चौराहे और हर मोड़ पे गोगी पिंकी का स्कैंडल सामने आया। आज मरियम नवाज शरीफ साहिबा की हुकूमत को 2 साल गुजर गए हैं। अल्लाह ताला के फजलो करम से एक स्कैंडल क्या, किसी स्कैंडल का एस भी कहीं से बाहर नहीं निकला। लोगों की सोच को अप्रोच किया जा रहा है, लोगों की सोच बदली जा रही है, और हर महकमे के अंदर वो तमाम इनिशिएटिव्स लिए जा रहे हैं जो पहले कभी देखने को नहीं मिले। एक तरफ बच्चों के हाथों में लैपटॉप और स्कॉलरशिप्स, और दूसरी तरफ बच्चों को उकसाना कि आओ दूसरे सूबों पे अटैक कर दो और अडियाला जेल के सामने जाके अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाओ। ये सोच का फर्क है, ये सूबों की डेवलपमेंट का फर्क है। हमें हमदर्दी है केपीके की आवाम के लिए, और अफसोस होता है कि वो किस दलदल में फंसे हैं, और इंशाल्लाह ताला उस दलदल से वो जल्द आज़ाद होंगे। मैं ये ज़रूर बात करना चाहूँगा कि ज़राअत के ऊपर जिस तरह मिनिस्टर इन्फॉर्मेशन ने बात की, ये बात और ये तनकीद होती थी कि पंजाब में एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट और काश्तकार जो है वो गंदम का टारगेट पूरा नहीं करेगा। आज अल्लाह ताला के फजलो करम से पंजाब का जो टारगेट था वो 16.5 मिलियन एकड़ था, और आज हम अपने टारगेट का 102% अचीव कर चुके हैं कि 100 से 2% ऊपर। अगर मैं ये कंपेयर करूं कि पिछले साल से कितनी गंदम ज्यादा लगी है, तो पिछले साल से 4% गंदम ज्यादा लगी है। आज के दिन तक 22 दिसंबर को हमारी फाइनल रिपोर्ट आनी है। आज के दिन तक हम 101 करोड़ 65 लाख एकड़ के टारगेट के अगेंस्ट 1 करोड़ 67 लाख एकड़ का टारगेट अल्लाह ताला के फजलो करम से अचीव कर चुके हैं। अगर मैं ये बात करूं कि पंजाब का कंपैरिजन हो टारगेट अचीव करने में सिंध और केपीके के साथ, तो वो अभी भी अपने 90% के करीब करीब खड़े हैं, और जो उनका टारगेट पूरा नहीं होता, और प्रेशर हर वक्त पंजाब के ऊपर है। और ये भी मैं आपको बात बताता चलूं कि अगर पिछले साल से कंपेयर करें कि सर्टिफाइड सीड का ज्यादा कितना इस्तेमाल हुआ, तो 27% ज्यादा सर्टिफाइड सीड इस्तेमाल हुआ। यूरिया खाद का पिछले साल से इस साल कितना ज्यादा इस्तेमाल हुआ, तो 26% ज्यादा यूरिया का इस्तेमाल हुआ। खादों की कीमतों की बात करें तो मरियम नवाज शरीफ साहिबा की हुकूमत के अंदर डीएपी हो, यूरिया हो या कोई भी खाद हो, वो अपने फैक्ट्री रेट से 300-400 रुपया कम दस्तयाब है, और वाफिर दस्तयाब है, ना ब्लैक है ना शॉर्टेज है। और वो भी वक्त मुझे याद है जो मैं बार बार कहता हूं कि मेरे जिले के अंदर खादें सियासी डेरों पर मिला करती थी, दुकानों पर मिला नहीं करती थी। आज हर जगह आपको वाफिर दस्तयाबी है। सो मैं ये बात करता चलूं कि 1 करोड़ 65 लाख एकड़ में से पंजाब की जरूरत जो है वो 1 करोड़ 40 लाख एकड़ पर पूरी हो जाती है। कि अगर 1 करोड़ 40 लाख एकड़ गंदम पंजाब में लगे, तो पंजाब के अंदर जितने लोग रहते हैं उनको किसी किस्म की गंदम की शॉर्टेज का सामना नहीं होगा। ये ऊपर वाली गंदम अल्लाह ताला ने हमें ये एजाज बख्शा है कि हम ये बाकी सूबों को फीड करते हैं, और फीड करने के बावजूद जो क्रिटिसिज्म है, जो अपने टारगेट्स हैं, वो उनसे मीट नहीं हो सक रहा है। मैं दूसरी बात जो अल्लाह ताला का करम है हमारे पे, कि हमें पहली मर्तबा लाहौर में सर्दियों में सूरज देखने को मिला है, और उस सूरज देखने के पीछे एक चीफ मिनिस्टर का विजन था और एग्जीक्यूशन थी जो सीनियर मिनिस्टर ने उसको लीड किया, और बाकी तमाम महकमों ने उसके ऊपर अपना किरदार अदा किया। इस दफा स्पार्को ने रिपोर्ट किया कि स्टबल बर्निंग मुंजी की बाकियात जो हैं वो 70% कम जली हैं। तो क्या ये एक ओवरनाइट ऐसा हुआ है? नहीं, इसमें एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट की दिन रात की मेहनत शामिल है। एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट ने फार्मर्स तक राब्ता किया, उनको एजुकेट किया
کہ اگر اپنا آپ آرگینک میٹر اور ٹاپ سوئل کو جلا دیں گے، وہ نیوٹرینٹ ضائع کر دیں گے، تو اگر آپ اس کا نقصان ہوگا، اور اگر آپ اس کو پلاؤ کر دیں گے تو شاید 2-3 سال بعد کھاد کی بھی کم استعمال آپ کو کرنا پڑے۔ ایک بہت بڑا گیپ تھا، جب ہم آئے تو سپر سیڈر پنجاب کے اندر 300 تھے، بیلر جو تھے وہ چند تھے۔ آج اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے پنجاب کے اندر 5300 سپر سیڈر ہے، اور اگلی منجی کی فصل کے ہارویسٹ سے پہلے ہمارے پاس پنجاب میں 10,300 سپر سیڈر ہوں گے۔ جب ہم نے سپر سیڈر لانچ کیے تو لوگوں کو سمجھ نہیں تھی کہ مشین کیا ہے۔ آج گندم کی کاشت کے اندر کیفیت یہ تھی کہ ہر ذمہ دار کی خواہش تھی کہ ہماری گندم کی بیوائی سپر سیڈر سے ہو، اور وہ انہوں نے اپنا سپر سیڈر 7,000 6,500 پر ایکڑ کے حساب سے لوگوں کو رینٹ کر کر اپنی اوروں کی بھی گندم لگوائی۔ میں آپ کو یہ ضرور بتاتا چلوں کہ اس موقع کے اوپر ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ نے زونز بنائے، امپلیمنٹیشن کی انوائرمنٹ ڈپارٹمنٹ کے ساتھ مل کر، اور اتنا بڑا ابھی بھی گیپ ایک موجود ہے جس کو انشاءاللہ تعالی ہر گزرتے سال کے ساتھ ہم برج کریں گے۔ لیکن فارمرز کا شکریہ، کاشتکاروں کا شکریہ، جنہوں نے اپنی حکومت وقت کی بات مانی اور بات مان کر سٹبل برننگ کم کی، اور آج آپ کو یہ سورج دیکھنے کو مل رہا ہے۔ کاشتکاروں کا شکریہ کہ انہوں نے اپنی حکومت اور اپنی وزیر اعلیٰ پنجاب کی پالیسیز کو لبیک کہتے ہوئے، تمام وہ لوگ جو یہاں دعویٰ کرتے تھے کہ اب پنجاب میں گندم کا 1 ایکڑ نہیں لگے گا، تو میں ان کو کہتا ہوں کہ پنجاب کے کاشتکار نے گندم کا 1 ایکڑ دور کی بات 1,67,00,000 ایکڑ لگا کر اپنے ٹارگٹ سے زیادہ اچیو کر لیا ہے۔ میں ایگریکلچر کا ایک بہت فلیگ شپ انیشیٹو ہے کسان کارڈ۔ اگر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اسی ہال میں پریس کانفرنسز کی جب کسان کارڈ لانچ ہوا، تو میں آپ کو یہ بتاؤں کہ 3 فصلیں گزر چکی ہیں کسان کارڈ میں، اب گندم کی دوبارہ شروع ہے۔ ابھی تک 250 ارب روپیہ 10 لاکھ کاشتکاروں کو ہم دے چکے ہیں، 250 ارب روپیہ۔ اگر یہ بات ہو کہ اس 250 ارب کا حکومت کو واپس پیسہ کتنا ملا، تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے 98% ریکوری ہے۔ آج یہ وجہ ہے کہ مائکرو فائنانس کے اندر پنجاب لیڈ کر رہا ہے پورے پاکستان میں، اور اس کی مثال آپ کو کہیں پہلے نہیں ملتی ہوگی۔ اور کسان کارڈ کے ذریعے اگر بات کی جائے تو فارمرز نے اپنا 15 ارب روپے کا سیڈ اور پیسٹیسائیڈ خریدا، 110 ارب روپے کا فرٹیلائزر خریدا، تقریباً 56% لوگ ایسے آئے، وہ فارمر جو چھوٹا فارمر ہے، جنہوں نے زندگی میں نہ بینک اکاؤنٹ کھولا ہوا تھا، نہ بینکنگ کی ہوئی تھی، نہ ATM کارڈ تھا، بینکنگ ایکسپیرینس ان کا 0 تھا۔ 56% ایسے فارمرز آئے ہمارے پاس جنہوں نے کسان کارڈ لیا، کسان کارڈ استعمال کیا، اور نہ صرف استعمال کیا بلکہ اس کی ریکوری بھی پوری کی۔ میکنائزیشن ایگریکلچر کا میں سمجھتا ہوں ایک بہت بڑا مین انگریڈینٹ ہے۔ ایک کمپیریزن پچھلے 20 سالوں کے اندر، میں کوئی 5-7 سال کی بات نہیں کر رہا، میں 20 سال کی بات کر رہا ہوں۔ پچھلے 20 سالوں کے اندر زرعی مشینری پر صرف اور صرف 3 ارب روپیہ خرچا گیا، اور مریم نواز شریف صاحبہ کی حکومت کے اندر 2 سالوں میں 66 بلین 66 ارب روپیہ صرف زرعی مشینری پر خرچ کیا گیا، جس کے اندر میں نے سپر سیڈر کا آپ کو ذکر کیا، 30,000 ٹریکٹر، جس کے اندر سے 14,000 ٹریکٹر ابھی تک ہم ڈسٹریبیوٹ کر چکے ہیں 1 ملین روپیز کی سبسڈی کے اوپر، اور ابھی 6,000 ٹریکٹر ہم نے اسی فائنینشل ایئر کے اندر ڈسٹریبیوٹ کرنے ہیں۔ اور اس فائنینشل ایئر کے بعد پنجاب کے کاشتکار کو، وہ کاشتکار جس نے کبھی یہ سوچا نہیں تھا کہ میرا اپنا ٹریکٹر ہوگا، 30,000 کاشتکاروں کو ٹریکٹر ملا۔ شفافیت کی اگر بات کریں تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اس 30,000 میں سے کوئی ایک ایسا فرد واحد نہیں ہو سکتا جو یہ کہے کہ مجھے کسی نے سفارش کر کر ٹریکٹر دیا۔ وزیر زراعت پنجاب اگر چاہے میں کاشتکار ہوں، وزیر زراعت پنجاب اگر چاہے کہ میں ٹریکٹر لوں تو میں ٹریکٹر نہیں لے سکتا، مجھے اس شفافیت سے گزرنا پڑے گا جس سے پنجاب کے لاکھوں کاشتکار گزر کر 30,000 کاشتکاروں کو ٹریکٹر ملا۔ ہائی ٹیک میکنائزیشن، جس کے اندر آپ کے پاس ویٹ کا ہارویسٹر آتا ہے، رائس کا ہارویسٹر آتا ہے، کارن ڈرائر آتا ہے، پیوٹ سسٹم آتا ہے، جس کے اندر بوم سپریئرز آتے ہیں، جس کے اندر ایسی بہت ساری مشینری آتی ہے جو ایک ذمہ داروں کا اور سروس پرووائڈرز کا خواب تھا۔ آج آپ کے پاس بری پرانی مشینری ہونے کی وجہ سے اربوں روپے کا گرین لاس آپ
ہر سال ہر فصل میں آپ اس کو کرتے ہیں, اور اس کا ایک ہی حل ہے کہ جدید ترین مشینری. 30 ارب روپے کا انٹرسٹ فری لون چیف منسٹر پنجاب نے لانچ کیا, اور اس کے اوپر تقریباً 12 سے 15 ہزار درخواست آئی, اور 4,000 خوش قسمت ایپلیکنٹس جو تھے ان کا کیس پروسیس ہو چکا ہے. ابھی تک 30 فارمرز کو انٹرسٹ فری لون مل چکا ہے فار مشینری. اگر میں بات کروں اس مشینری ہائی ٹیک کے اندر کون سی کتنی مشین ہے, تو ہارویسٹرز 1300 فارمرز نے اور سروس پرووائڈرز نے 1300 ہارویسٹرز کے لیے آپٹ کیا ہے. تقریباً 6 سے 700 ہائی پاور ٹریکٹر کے لیے آپٹ کیا ہے. اگر میں بات کروں بیلرز کی, جو ابھی پنجاب میں صرف 92 بیلر ہیں, ہمارے آنے سے پہلے صرف چند تھے اور 92 ہوئے اور سموگ میں کمی آئے, تو 100 بیلر کے لیے آپٹ کیا ہے. اب ذرا آپ سوچیں کہ پنجاب کی زراعت کے اندر 1300 جدید ہارویسٹر آ جائے, پنجاب کی زراعت کے اندر آپ کے پاس 90 اور بیلر آ جائے, تو آپ کی سموگ کی کنڈیشن جو ہے وہ کہاں جاتی ہے. میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ میڈیم مشینری, ایسی تمام مشینری جو 20 سے 25 لاکھ 30 لاکھ روپے کی ہے, 95% فارمر جو ہے وہ چھوٹا فارمر ہے. اب اس کو کیا چاہیے؟ اس کو وہ مشینری چاہیے جو اس کے چارہ کاٹنے والی ہے, جو اس کا سائلج بنانے والی ہے, سائلج کو ریپ کرنے والی ہے, جو چھوٹے بیلر والی مشینری ہے. ہم نے ایک پروگرام نکالا ہے جس کے اندر ہم 60-40 پہ سبسڈی دیں گے, اور اس سال 2,500 فارمرز کو ہم میڈیم مشینری جو ہے وہ ہم انشاءاللہ تعالیٰ دینے جا رہے ہیں. انٹرنشپ پروگرام جس کا کل باقاعدہ لانچ جو ہے وہ سینئر منسٹر پنجاب نے ملتان جا کر باقاعدہ طور پر کیا. پچھلے سال 1,000 انٹرنیز, اس سال 2,000 انٹرنیز. اور خوشی کی یہ بات ہے کہ جب میں ویٹ سوئنگ کے اوپر پنجاب کا دورہ کر رہا تھا, تو 4-5 ایسی ڈویژنز میں مجھے ایسے 4-5 مختلف جگہوں پہ بچے اور بچیاں ملی جنہوں نے آ کر کہا کہ جی ہم آپ کے پچھلے 1 سال کے اندر انٹرنشپ کر آئے ہیں, اور اس انٹرنشپ کی وجہ سے آج ہمیں پرائیویٹ سیکٹر نے اٹھا لیا ہے, آج ہم اس جگہ پہ کام کر رہے ہیں. تو 2,000 بچے بچیاں الحمدللہ پنجاب کے اندر فیلڈ ونگ کے اندر کام کر رہے ہیں, چاہے گندم کی بیوائی ہو, چاہے اسموگ میٹیگیشن ہو, چاہے فلڈ ڈیوٹی ہو, چاہے فارمر کو ایجوکیٹ کرنا ہو. جہاں پہ ایکسٹینشن ونگ کام کر رہی ہے وہاں پہ انٹرنیز کام کر رہے ہیں. ایگری مال ایک ایسا فلیگ شپ انیشیٹو ہے, ون ونڈو آپریشن. اور میں آپ کو یہ بتاؤں, ابھی ایگری مال کی وزیر اعلیٰ پنجاب نے مڈ جنوری میں باقاعدہ لانچنگ سیرمنی کرنی ہے, لیکن آج 4 ایگری مال ملتان, سائیوال, بھاولپور, سرگودا کے اندر ایکٹیو ہے, اور آج کے دن تک چند ہفتوں میں وہ تقریباً 150 ملین کی سیل کر چکے ہیں. ابھی لانچ نہیں ہوا, 150 ملین کی وہاں سے سیڈ, پیسٹیسائڈ, فرٹیلائزر کی سیل ہو چکی ہے. ایک چھت کے نیچے آپ کو پیلرا ملے گا اپنی فرد لینے کے لیے, اپنا انتقال کرنے کے لیے اریگیشن کا دفتر ملے گا, بی او پی ملے گا, عسکری بینک ملے گا, لائف سٹاک کا دفتر ملے گا, مشینری ملے گی, رینٹل ملے گی, سیڈ ملے گا, فرٹیلائزر ملے گا. اور یہ ہے ہمارا ایگری مال جو مریم نواز شریف صاحبہ نے ابھی 4 بنائے, اور آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں. اگر آپ جانا چاہیں تو میں آپ کو وہاں لے جا سکتا ہوں, اور نیکسٹ فیز میں ہم 10 بنانے جا رہے ہیں انشاءاللہ تعالی. اور یہ اتنا بڑا انیشیٹو ہے اور اتنی اس کی اپریسیشن ہے کہ میرے پاس الفاظ نہیں ہے کہ جب ہم وہاں جاتے ہیں تو کاشتکار کس لحاظ کس طرح خوش ہوتے ہیں. ہارٹیکلچر یٹ another ویری پرائم آپ کی پتوں کی پھولوں کی انڈسٹری ہے پوری. ان کے لیے ایک باقاعدہ ان کو ہم نے بلایا, ہم نے ان سے کہا کہ محکمہ زراعت آپ کے لیے کیا کر سکتا ہے. ان کے لیے ایک ہم سینٹر آف ایکسلنس بنا رہے ہیں جس کے اندر ریسرچ ہوگی جو اس کو ہیلپ کرے گی. یہ ان کی ڈیمانڈ پہ بن رہا ہے, اور پتوں کی کے اندر اسی فائنینشیل ایئر میں بننے جا رہا ہے. ایگریکلچر ایکسٹینشن کو مضبوط کر رہے ہیں کہ کوئی بھی فارمر اپنا سوئل کا سیمپل, پانی کا سیمپل لے کر لاہور نہ آئے, بلکہ اپنے گاؤں میں بیٹھے فون کرے. ہماری سوئل اینڈ واٹر ٹیسٹنگ موبائل لیبز ادھر جائیں گی, ادھر ٹیسٹ کریں گی, ادھر رزلٹ دیں گی اور بتائیں گی کہ بور کہاں ہونا ہے, کھاد کتنی لگنی ہے. مینگو اور ڈیٹ پام ہمارا ایک بہت بڑا میں سمجھتا ہوں فروٹس ہیں اس کے اوپر, اور سٹرس کے اوپر تو بہت ریپڈلی کام شروع ہو چکا ہوا ہے. سٹرس کے اندر اگر آپ سرگودا جائیں ہمارے سرٹیفائڈ سیڈ کے لیے کام شروع ہو چکا ہے. اسی طرح ہم مینگو اور ڈیٹ پام کے لیے کر رہے ہیں. پوٹوہار پلان, پوٹوہار ایک ایسا ریجن تھا, اگلے ADP کے اندر انشاءاللہ تعالی ہم
थल रीजन का भी प्लान लेकर आएंगे एग्रीकल्चर डेवलपमेंट का। पोटोहार रीजन एक ऐसा रीजन था जहां पे ज़राअत को इंपॉर्टेंस नहीं दी जाती थी। 7 अरब रुपए का एक प्लान जिसके अंदर हम 4500 एकड़ बैरन जमीन को काबिल काश्त बनाएंगे, जिसके अंदर ऑलिव एरिया बढ़ाएंगे, ऑलिव एक्सट्रैक्शन प्लांट्स मजीद लगाएंगे, जिंजर को पहली दफा इंट्रोड्यूस करेंगे, मिनी डैम्स बनाएंगे और कई मिनी डैम्स जो बने हुए हैं उनके लिए वाटर कोर्सेज की लाइनिंग करके रकबों तक पानी पहुंचाएंगे। तो मैं आपको यह जरूर बताऊंगा कि इसी तरीके से आपका लाइव स्टॉक सेक्टर जो है, लाइव स्टॉक सेक्टर के अंदर आपकी गवर्नमेंट जो है 3 चीजों पर काम कर रही है। सबसे पहले डिजीज कंट्रोल। अभी तक पंजाब में एक शेखुपुरा में कंपार्टमेंट, डिजीज फ्री कंपार्टमेंट बना है और इस साल हमने 5 बनाने थे। जब हमने एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट फ्लोट किया तो हमें 15 कंपनीज ने अप्रोच किया, जिसके अंदर से 8 क्वालिफाई किए और हमने इस साल सीएम साहिबा से रिक्वेस्ट की कि हम 5 नहीं 8 कंपार्टमेंट्स बनाने जाएंगे। मतलब कि 8 कंपार्टमेंट्स का मतलब है कि वहां की डेयरी, वहां का फैटनिंग फार्म, वहां का मीट चाइना के अंदर जा सकेगा। हर ट्रांसफॉर्मेशन आपकी ब्रीड्स डिटीरिएट कर रही हैं, मिल्क एवरेजेस गिर रही हैं, मीट ब्रीड्स नहीं हैं। हमने जीसीएलआई के साथ मिलकर हमने टॉप क्लास जो सीमन्स हैं, ब्राह्मण का सीमन, होलिस्टियन फ्रीजियन का सीमन, ब्राह्मण का सीमन 500 रुपए का फार्मर को मिलेगा, होलिस्टियन फ्रीजियन का सीमन 150 रुपए का मिलेगा और सेक्स सीमन होलिस्टियन फ्रीजियन का जो कि 20-20 हजार का होता है वो 2000 मिलेगा टॉप क्वालिटी का। लाइव स्टॉक कार्ड अभी तक हम 10 अरब रुपया लाइव स्टॉक फार्मर्स को दे चुके हैं और इसमें कोई कोलेट्रल नहीं है। लाइक किसान कार्ड में तो जमीन है, इसके अंदर जानवर मूवेबल एसेट है और उसकी अल्हम्दुलिल्लाह 98% रिकवरी है। ये है चीफ मिनिस्टर मरियम नवाज शरीफ के वो रिफॉर्म्स जो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट और लाइव स्टॉक डिपार्टमेंट में किए जा रहे हैं और मुझे इस पे कभी यकीन है कि अगले 2 साल के अंदर आपको ज़राअत का एक नया रंग पंजाब में नजर आएगा इंशाअल्लाह ताला। एक बात जो एग्रीकल्चर मिनिस्टर खुद भूल गए हैं वो ये है कि इस दफा सीड की जो एक थैला है उसके ऊपर 500 रुपीज, मुझे भी जुबानी याद होगी अब एग्रीकल्चर जितनी हमें किरमानी साहब पढ़ाते हैं सारा वक्त मीटिंग्स में बैठ के, तो 500 रुपए जो है वो सब्सिडी चीफ मिनिस्टर साहिबा ने हर बैग के ऊपर जो है वो काश्तकार को दी है और उसके बाद इस पे बड़ी मेहरबानी मिनिस्टर इंफॉर्मेशन की, वो बताने को इतना कुछ है कि वो कई चीजें मिस हो जाती हैं। जब वीट सोइंग की बात हुई तो हमने तमाम प्राइवेट सेक्टर को बुलाया, प्राइवेट सेक्टर को बुलाकर हमने उन्हें कहा कि हमें वीट सीड के ऊपर बताएं। उन्होंने अपना एक रेट दिया, हमने सीड कॉर्पोरेशन को बुलाकर 5500 का रेट निकाला, 500 रुपए की गवर्नमेंट की सब्सिडी डाली और आज गंदम की काश्त के अंदर ये ऐसे नहीं 27% ज्यादा सर्टिफाइड सीड का इस्तेमाल हुआ। सीड कॉर्पोरेशन का सीड पिछले साल जो कि 50% बिका था, इस साल नवंबर के महीने में 100% बिक गया और पूरे पंजाब के अंदर 5500 से बिलो आपका सर्टिफाइड सीड बिकता रहा। ये बता दें कि बारी बारी ये तमाम इनिशिएटिव गिनवा दिए, आपने कहा कि बड़ा जबरदस्त ज़राअत के शोबे में मौजूदा हुकूमत ने इक़दाम किए जिससे ना सिर्फ ज़राअत में बेहतरी आई है बल्कि स्मोक की शिद्दत में भी कमी आई है। अब ये बता दें कि इससे अगला जो मरहला है फी एकड़ पैदावार को बढ़ाने का, आज हम ये देखते हैं कि सऊदी अरब जैसा मुल्क जहां कभी सुना नहीं था कि काश्त होती है, वहां पर 95 मन फी एकड़ पैदावार की काश्त है। किस फसल की बात करें? गंदम की बात करें। अच्छा, उसके अलावा दीगर फसलों की बात करें तो न्यूजीलैंड और बहुत सारे मुल्क ऐसे जो बहुत ज्यादा आगे हैं, हम क्यों आज भी इतने सारे इकदाम के बावजूद फी एकड़ पैदावार बढ़ाने में कामयाब नहीं हो सके? आज भी 35 और 40 और कहीं पर 30 मन। देखिए, मैं राव साहब आपकी बात का जवाब ये दूंगा, आपकी बात बिल्कुल ठीक है। आज दुनिया भर के अंदर गंदम का हाइब्रिड सीड दुनिया में कहीं भी मौजूद नहीं है, बाकी फसलों के हाइब्रिड सीड्स मौजूद हैं। हम अमेरिका, चाइना, हमारे सबके साथ कॉन्टैक्ट्स हैं। आज भी आपका पंजाब का जो गंदम का सीड है वो बेहतरीन है। बात आती है अफोर्डेबिलिटी की, बात आती है सर्टिफाइड सीड की। एक जो प्रैक्टिस गंदम के अंदर होती है कि फार्मर्स अभी भी बहुत सारा पिछले साल का सीड रखकर उसी को अगले साल जब इस्तेमाल करते हैं तो उसके अंदर प्रोडक्टिविटी की कमी आती है। जब खाद के अंदर आपके पास पैसे ना हो तो आप खाद पूरी ना डाल सकें तो अभी भी प्रोडक्टिविटी में कमी आती है। लेकिन अगर आप कंपैरिजन करें पिछले साल, उससे पिछले साल और पिछले 5 साल से, तो मैं आपको ये बताऊं कि आपकी प्रोडक्टिविटी जो है वो हर साल बेहतर होती जा रही है। एक फसल जिसके ऊपर, कॉटन के ऊपर
ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ بہت کنسرنڈ ہے اور اس کے اوپر ہم نے دن رات محنت کی اور ہم نے ابھی پیچھے چائنا میں ایک کاٹن ریسرچ کے ساتھ باقاعدہ MOU کیا تاکہ ان کے سائنٹسٹ ہم یہاں لا سکیں اور سائنٹسٹ لا کر ایک سیڈز کی ڈیولپمنٹ کر سکیں تاکہ کلائمیٹ ریزیلینٹ سیڈز ہوں. پچھلے سال ہم نے کاٹن کے اندر 3.8 ملین بیلز بنائی, اس سے پچھلے سال 3.7 ملین بیلز تھی. سو کاٹن کی کراپ کے اندر بھی اضافہ ہوا, ارلی کاٹن میں بھی اضافہ ہوا, لیکن سیڈ کے اوپر گورنمنٹ کا فوکس ہے. ریسرچ کی اگر بات کریں تو آج ریسرچ ایوب سینٹر کے اندر پہلی مرتبہ ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ میں 10 ارب روپیہ صرف ریسرچ پہ سپینڈ کیا جا رہا ہے. یہ مثال آپ کو پہلے نہیں ملے گی. اور آج آپ ایوب ریسرچ سینٹر کے اندر جینوم لیبز بن رہی ہیں, بننے جا رہی ہیں اس سال, سپیڈ بریڈرز لیب بننے جا رہی ہیں. پنجاب کے اندر جتنا پرائیویٹ سیکٹر ہے اگر اس کے پاس سپیڈ بریڈر لیب ہے تو جینوم لیب نہیں ہے, جینوم لیب ہے تو سپیڈ بریڈر لیب نہیں ہے. اور جو ورائٹی آپ نے 10 سال میں ڈیولپ کرنی ہے ان لیبز کی بدولت انشاءاللہ تعالیٰ آپ 2-3 سالوں میں ڈیولپ کر سکیں گے. باری باری یہ آپ کا جو سب سے اتھینٹک ادارہ ہے کراپ رپورٹنگ سروس, جی اس نے تو ابھی ڈیٹا ڈکلیئر نہیں کیا, منسٹر نے کر دیا, کافی نہیں چلیں چلیں ہے ان کے پاس. نہیں میں آپ کو بتاتا ہوں گور صاحب. ہاں بتائیں. رپورٹنگ سروس نے نہیں کیا, باہر آپ کسی سورس سے نہیں کیا. یہ رہنمائی فرمائے کہ جو شارٹ فال ہے اس وقت گندم کا, حالت یہ ہے کہ آپ نے فیڈ ملوں پر گندم کے استعمال کرنے کو بدلی ہے. اب اس وقت شارٹ فال ہے, یہ فصل آنی ہے ابھی اپریل میں, ابھی اپنے کاشت کیا, اس میں بڑا پروسیجر ہے, موسم کی تبدیلی ہے, فیڈ پیداوار ہے. تو شارٹ فال کو ختم کرنے کے حوالے سے, شارٹ فال کو ختم کرنے کے حوالے سے اور خریداری کے حوالے سے اصل مسئلہ ہے. اچھا میں گور صاحب مجھے اجازت دیں. سب سے پہلے بات آپ نے کی ڈیٹا کے اوپر. دیکھیں ہمارے پاس, میں نے کہیں سے نہیں لیا, الحمدللہ ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ خود کفیل ڈپارٹمنٹ ہے. ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کے اندر ایکسٹینشن ونگ موجود ہے اور کراپ رپورٹنگ موجود ہے. میں نے اپنی پریس کانفرنس میں کہا کہ ہم فائنل رپورٹ دیں گے 20 سے 22 دسمبر کو, جو کہ کراپ رپورٹنگ کی ہوگی. ہمارے ایکسٹینشن کی رپورٹ اور کراپ رپورٹنگ میں رپورٹ اگر میں سادی زبان میں سمجھاؤں تو 19-20 کا فرق ہوتا ہے. اگر ایکسٹینشن یہ رپورٹ کر رہی ہے 16.7 ملین ایکڑز, تو آج اگر آپ کراپ رپورٹنگ کا لیں تو 19-20 کا فرق ہوگا. جو ٹارگٹ ہمیں دیا گیا تھا, سادے لفظوں میں ہم نے نہ صرف وہ ٹارگٹ اچیو کیا ہے بلکہ اس کو اوور اچیو کیا ہے. اب آپ نے یہ جاننا ہے کراپ رپورٹنگ کے بقول کے کتنا اوور اچیو کیا ہے, تو وہ آپ کو 22 دسمبر کو پتہ لگ جائے گا. شارٹ فال, ایک سیکنڈ, شارٹ فال کی آپ نے بات کی. دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ پہلی مرتبہ اس کی مثال نہیں ملتی. جب پریکیورمنٹ بھی ہوا کرتی تھی نا, تو گندم کی طریقہ کار اور ویٹ پالیسی جو تھی وہ گندم کی بیوائی کے بعد آتی تھی. نومبر کے مہینے میں باقاعدہ ویٹ سوئنگ پالیسی چیف منسٹر صاحبہ نے اناؤنس کی, جس کی بدولت آج ویٹ سوئنگ ہوئی اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے. اس کے اندر یہ بھی اناؤنس کیا کہ پرائیویٹ سیکٹر اور گورنمنٹ کا معاہدہ ہوگا, جہاں پہ پرائیویٹ سیکٹر جو ہے وہ حکومت کے ساتھ مل کر ویٹ پریکیور کرے گا اور 3500 روپے فی من کے حساب سے پریکیورمنٹ ہوگی. چیف منسٹر صاحبہ, اور یہ بھی میں آپ کو بتاؤں کہ ویٹ ہارویسٹ سے پہلے باقاعدہ ویٹ پریکیورمنٹ پالیسی کا باقاعدہ طور پر اعلان ہوگا, اور جو آج تک ان 2 سالوں میں وزیر اعلیٰ پنجاب نے اپنے فارمر سے وعدہ کیا ہے وہ وفا ہوا ہے. ایک منٹ, ایک بات, یہ جو ایک سویپنگ سٹیٹمنٹ ہوتا ہے نا, میڈیا کو بھی تھوڑی سی ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا چاہیے. یہ سویپنگ سٹیٹمنٹ کے شارٹ فال ہے. شارٹ فال ہو تو پھر آپ کو کہیں گندم کی قیمت میں اضافہ, کہیں آٹے کی گزارش, آپ نہیں, آپ جواب نہیں دے سکتے نا, آپ نے سوال پوچھنا ہے. سر میں جواب کے لیے بیٹھی ہوں, مہربانی کر دیں نا. سو یہ قطعی طور پر یہ تمام حکومت جو ہے ہر چیز کے اوپر نظر رکھے ہوئے ہے. کوئی شارٹ فال بالکل کسی طرح کا پنجاب کے اندر نہیں ہے, اور اگر خدا نہ خاصہ کبھی ضرورت پڑے گی تو حکومت بیٹھی ہے, ہم ویجیلنٹ ہیں, ہمیں پتہ ہے کہ ہمیں کیا کرنا ہے. اور میں اس پہ ضرور ایڈ کروں گا کہ شارٹ فال کی ابھی بات کرنا بہت پری میچور ہے, بہت پری میچور ہے. اور اگر اس طرح کا کوئی معاملہ ہوگا تو حکومت کے پاس ایونیوز ہیں. حکومت کو پتا ہے کہ فارمرز کو کسی طریقے سے ہم سپورٹ کیے بغیر نہیں چل سکتے, نمبر 1. اور ایک سیکنڈ, نمبر 2 میں آپ سے یہ بھی ضرور بات کروں گا. آپ نے بات کی فیڈ ملز کی. دیکھیں حکومت کا حق بنتا ہے کہ وہ سٹاک ٹیکنگ کرے. اگر میں ان صنعتوں کا, ان انڈسٹریز کا نام نہیں لوں گا, شاید اس کو مس انڈرسٹینڈ کیا جائے, ایسی بہت سارے مختلف سیکٹرز جن کا فوڈ کموڈٹی کے ساتھ تعلق نہیں ہے, جب ان کے گوداموں سے گندم برآمد ہوگی تو اس کا مطلب کیا ہے کہ سٹاک ہو رہی ہے,
मुनाफा कमाया जा रहा है। ये हर हुकूमत का हक है। कोई फार्मर पंजाब में और खड़ा फर्ज भी है। होकर कहे हाँ। कि मेरा भड़ोला चेक किया गया, मेरा गोदाम चेक किया गया, आपको कई मिसाल नहीं मिलेगी। सिर्फ उनको चेक किया गया जिनका फूड से ताल्लुक नहीं है, हाँ। और वो स्टॉक कर मुनाफाखोरी में जा और रहे हैं। इस तरह की चीजें जो है वो मार्केट में पैनिक फैला के खामखा किसी को सपोर्ट करने की बात है, तो बराए मेहरबानी जो है वो इसके ऊपर हमें थोड़ा सा जिम्मेदारी का मुजाहरा करना चाहिए। गुज़श्ता साल भी देखा गया कि गंदम की पैदावार अच्छी रही, लेकिन किसानों को रेट नहीं मिला। फिर हमने ये भी ऑब्जर्व किया कि रावी के नाले जो था वो गंदम जो है किसान लेके बैठा, उसने वहाँ पे जो है वो सेल के लिए लगाई। साथ ही साथ कितने लोगों ने? काफी लोग थे। उसके बाद ऐसे नहीं ना, लाखों लोगों में से चंद लोग जो है वो अगर ये मीडिया टैक्टिक्स खेलें तो उसको ये तो मत कहें। और इसके ऊपर पॉलिसी आ चुकी है ना, जो बता चुके हैं मैं आपको मिनिस्टर ये- साहब जी। पॉइंट आउट करना चाह रहा हूं कि उस वक्त ये भी फैसिलिटी दी गई कि जो है वो किसान अपनी गंदम को दूसरे सूबों में बगैर किसी इजाजतनामे के भेज सकता है, लेकिन अब क्योंकि बॉर्डर क्लोज है तो यकीनन केपीके से आगे गंदम नहीं जा सकेगी। तो इसके लिए क्या आप मुझे मेरा देखें, ये मेरा डोमेन नहीं है, ये प्राइस कंट्रोल कमोडिटी है, लेकिन मैं एज अ फार्मर बात कर रहा हूं कि सबसे पहले हुकूमत वक्त के लिए और वजीर आला पंजाब के लिए पंजाब की आवाम है। Exactly. उनकी रोटी सस्ती इंश्योर करना, उनका आटा इंश्योर करना, फार्मर की काश्त इंश्योर करना, फार्मर की प्रॉफिटेबिलिटी इंश्योर करना, और उसके बाद दूसरे सूबे हैं। अगर दूसरों सूबों में किसी किस्म का शॉर्टफॉल है तो वो जाकर पास्को से राब्ता करें। जब तक बात रहेगी रेट की, अगर चंद लोगों को यकीन और बेएतबारी है अपनी हुकूमत से, तो फार्मर को बेएतबारी नहीं है। 1,67,00,000 एकड़ बेएतबारी से नहीं लग गया, एतबार से लग गया। और दूसरी बात यह है कि ये रिकॉर्ड है पंजाब के अंदर पिछले 2 साल से ना आटे की कीमत बढ़ने दी गई है, ना रोटी की कीमत बढ़ने दी गई है। पूरे किसी पाकिस्तान के किसी और सूबे में ये चेक एंड बैलेंस नहीं है। ये चीफ मिनिस्टर साहिबा का एक अज़म है कि आम आदमी की रोटी में जो है वो कीमत में इजाफा नहीं होगा, और इसीलिए जो है वो काश्तकार का भी ध्यान रखा जा रहा है और आम जो कंज्यूमर है उसका भी ध्यान रखा जा रहा है। बारी बारी मैडम, यहाँ पर ज़हनी मरीज मॉडल की बात हुई तो पेशावर जलसे और कुहार जलसे में हमने तकारीर सुनी, तो आपको लगता है कि ये ज़हनी मरीज मॉडल जो है अब केपीके के वज़ीर आला और वज़रा तक पहुँच चुका है? नहीं, वो बहुत पहले से पहुंच चुका है, आपको आज खबर हुई है। मेरी गुजारिश ये है कि सुथरा पंजाब के बाद अब सुथरा पाकिस्तान मुहिम चल रही है, और उस सुथरा पाकिस्तान मुहिम के तहत जो फैज़ हमीद को सज़ा सुनाई गई है, जिसके अंदर ये कहा जाता था कि इन इदारों के अंदर अकाउंटेबिलिटी नहीं होती, इन इदारों के अंदर जो है वो किसी को पूछा नहीं जाता। आज एक इदारे ने अपने एक मुलाजिम को जो सज़ा सुनाई है, उसके जो भी किरदार था उसके ऊपर, ये अब पाकिस्तान के लिए बहुत अच्छी खबर है। और अब बाकी इदारों को भी इसके ऊपर बिस्मिल्लाह करनी चाहिए, और ये जो अपने इख्तियारात से तजावुज़ करते हैं, जो अपने इख्तियारात को इस्तेमाल करते हुए सियासत के अंदर मुदाखलत करते हैं, जो मनूवर करते हैं चीज़ों को किसी एक पॉलिटिकल पार्टी के लिए, ये रवायत अब ख़त्म होनी चाहिए। और इसलिए ये सुथरा पाकिस्तान जो मुहिम है, इसको मैं आगे चलता हुआ देखती हूँ। मेरी ख्वाहिश है कि इसको आगे चलना चाहिए। उस्मान, उसके बाद आप सीड कल्टीवेशन की बात कर रहे हैं, मैं थोड़ा सा पॉलिटिकल लिंक करूंगा। 2018 में एक बीज बोया गया, उस बीज की आबियारी की गई, अब उस बीज को प्रॉपर्ली काट दिया गया है या अभी भी उसके रूट्स कुछ हैं? नहीं है, अभी हैं। अगर मैं ये कहूँ कि बिल्कुल काट दिया गया है तो ऐसा नहीं है, बिल्कुल उसकी रूट्स हैं, लेकिन एक ये उस बीज से जो जहर उगा और उस बीज से जो जहर की जो एक फसल बनी, उस फसल के कॉन्सिक्वेंसेस पता नहीं पाकिस्तान को कब तक भुगतने पड़ेंगे। लेकिन एक फैसला तो मौजूद है कि इसको अब वंस फॉर ऑल ख़त्म होना चाहिए, और इसकी रूट्स बड़ी गहरी हैं। और अभी तो मैं समझती हूँ कि एक इदारे से एक शख्स को जो है वो सज़ा मिली है, अभी बाकी इदारों को भी अपने अपने गिरेबान में झांकना चाहिए। अब कासिम की बात, उसके बाद आपने अभी ग्यारह के कैदी के हवाले से बात की, तो सर्दियाँ शुरू हो गई। अच्छा जी, तो की करिए। अब सारा साल कोई देसी मुर्गा ही चलता है या कोई ड्राई फ्रूट, कोई हिरन का? नहीं, वो आपको गलत फहमी है। वो जो है वो गर्मियों के मौसम में भी ड्राई फ्रूट खाते हैं। अब वो नहीं रही ज़माना
کہ ڈرائی فروٹ سردیوں میں کھاتے ہیں. اب تو ڈرائی فروٹ ہر موسم میں کھاتے ہیں, اور موصوف کے جارز ہر وقت وہاں پہ الحمدللہ بھرے ہوتے ہیں. وہ اپنی صحت کا بڑا اچھا خیال رکھتے ہیں. بچے کھٹے کٹے, اور آج کل تو فرائیڈ فش بھی منگاتے ہیں باہر سے. اور آج کل اخروٹ دیسی انڈے کے اندر ڈال کر کھا رہے ہیں. اچھا کرمان صاحب, پنجاب کے کسان کا ہم نے گلہ سنا کہ اسے اس کا فی ایکڑ جو خرچہ ہوا اسے اتنا منافع نہیں ہوا, اس کی آمدن اتنی نہیں ہوئی. آپ خود زمیندار ہیں, آپ نے پچھلے سال جو گندم کاشت کی تھی, فی ایکڑ اس پہ آپ کا خرچہ کتنا آیا تھا اور آپ کو منافع کتنا ہوا تھا؟ دیکھیں, یہ ایک بہت بڑی اور لمبی چوڑی بحث ہے, اور اس کے پیچھے بہت محرکات ہیں, اس کے پیچھے ایک کہانی ہے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم نے جو 3500 کی قیمت جب بہت وقت سے پہلے جب اناؤنس کی کہ پرائیویٹ سیکٹر انشور کرے گا فارمر کو 3500 روپیہ دینا, وہ اسی چیز کو رکھ کر انشور کی کہ فارمر کے اندر اس کے اندر واضح پروفیٹیبلٹی انشور ہوئی ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ, اور اس کی وجہ ہے کہ یہ جو کسان کارڈ ہے, یہ جو ٹریکٹرز ہیں, یہ جو میکنائزیشن ہے, یہ جو سیڈ ہے, یہ جو دستیابی فرٹیلائزر کی ہے, یہ جو ایگری مالز ہیں, یہ جو سی ایم کے انیشیٹوز ہیں, اور یہ جو پرائس ہے, اس نے ہمارے موقف کو اس نے سٹرینتھن کیا ہے کہ گندم کی بیوائی پوری ہوئی. اب میرا خرچہ کتنا ہوا ہے تو آپ میرے پاس آ جائیے یا میں آپ کے پاس آ جائیں, میں منشیان اساد کے رجسٹر کھول کے دونوں میں دکھا دیجیے. صوبائی وزراء وزیر اطلاع بظاہر بخاری اور عاشق حسین کرمانی نیوز کانفرنس کر رہے تھے.